ایسا ہوا برباد بڑا گھر زہرا کا, ہو نہ سکا پھر شاد بڑا گھر زہرا کا. ایسا ہوا برباد بڑا گھر زہرا کا, چہل پہل جب گھر آنگن میں ہوتی ہے, تنہائی سائے سے لپٹ کر روتی ہے. آ جاتا ہے رات بھرا گھر زہرا کا, ایسا ہوا برباد بھرا گھر زہرا کا, ہو نہ سکا پھر شاد بھرا گھر زہرا کا. ایسا ہوا برباد بھرا گھر زہرا کا, خون میں ڈوبا مشکیزا ہے پرچم ہے, جنگل ہے پیاسے بچے ہیں ماتم ہے. ہم کی ہے رات بھرا گھر زہرا کا, ایسا ہوا برباد بھرا گھر زہرا کا, ہو نہ سکا پھر شاد بھرا گھر زہرا کا. ایسا ہوا برباد بھرا گھر زہرا کا, قتل ہوئے سب کوئی نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الحمدللہ جس مقام پہ ہم لوگ کھڑے ہوئے ہیں یہ مقام ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کا. یہاں پہ امام جعفر صادق علیہ السلام آئے تھے اور اپنے جد حسین کی زیارت کرنے کے لیے یہاں سے امام جایا کرتے تھے, یہاں سے پیدل چل کے امام حسین کے روضے تک جایا کرتے تھے. امام جعفر صادق علیہ السلام نے جتنی روایتیں نقل کی ہے زیارت کے سلسلے میں, کسی اور امام سے اتنی روایت نقل نہیں ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام نے بہت زور دیا ہے مرجد حسین کی زیارت کو ترک نہ کرنا, ہر حال میں کوشش کرنا, جس حال میں بھی ہو مرجد حسین کی زیارت کرنے کے لیے کربلا بار بار آؤ. امام کہتے ہیں کہ سال بھر میں تین مرتبہ آنے کی کوشش کرو, اگر تین مرتبہ نہیں آ سکتے, مصروف ہو نہیں آ سکتے ہو, تو امام جعفر صادق کہتے ہیں کہ دو مرتبہ آؤ. دو مرتبہ نہیں آ سکتے مرجد حسین کی زیارت کرنے کے لیے, تو اس کے بعد کا جملہ ہے امام کہتے ہیں مرجد حسین کی زیارت کرنے کے لیے سال بھر میں ایک مرتبہ ضرور آؤ. اس کے بعد امام کہتے ہیں سب کچھ ہونے کے باوجود اپنے نسلوں کو سکھاتے رہو ماتم کا ہنر, سینہ در سینہ کہے بس یہ رضاداری سفر, جیسے حالات بھی ہو یہ عمل جاری رہے ہم رہے. سلسلہ جاری رہے ہم رہے یا نہ رہے یہ عزاداری رہے, شمع سے شمع جلے سلسلہ جاری رہے ہم رہے یا نہ رہے یہ عزاداری لاکھ بدلے یہ زمانے کی ربش ہے
جاری رہے ہم رہے یا نہ رہے کہ آزادی رہے شمع سے شمع جلے سلسلہ جاری رہے Oh,
ہے سکینہ، ایک جام ہوا شام غریبوں میں نیا سعید، وہ پوزم رکھوائی تھی اس گئی کی لحد پئی، تھا مجھ سے بھی چھوٹا میرا بھائی میرا دل بھی شرم جاتی چچا پیاس بجھا گئی، اب اپنے ہی ہاتھوں سے میری پیاس بجھا اللهم صل على محمد وآل محمد. زخم ہے بھی تازہ مکان مدینہ کے، شام کو فکر بدلا ہم بھی مر نہیں سکتے، از سکتا دم گھر سے نہیں پہنچے، جتنا تکاتا ساتھ مری نے حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے، زخم دل دکھائیں گے جب امام آئیں گے، شک ہے جن کو اللہ کے حد اور عدالت پہ منصب نبوت پہ سیدہ کی سمت پہ مرتضیٰ کی احمد سے مقصر نیابت پہ جن کے شب ہے بارا پہ بار ہے قیادت پہ کیسے موت کھائیں گے کیسے موت کھائیں گے جب آئیں گے، شک ہے جن کو اللہ پہ عدل اور عدالت پر منصب نبوت پر سیدہ کی سمت پر مرتضیٰ کی عدالت سے متصل نیابت پر جن کو شک ہے بارا پر بار میں کی غیبت پر سب ہی مار کھائیں گے، سب
جب بیمار پائیں گے جب امام آئیں گے اللہ جل تو کہتے ہیں آ گئے تو کیا ہے بات کیا گئے اپنی تیاری پیش ہم کریں گے کیا سب جا لاش اکبر
اس وقت تیرے قرب پہ کیا گزرے گی مجھتے جب راتوں کو پہلوں میں جب راتوں کو پہلوں میں ہنس گئے نہ ملے گا ہنس گئے نہ ملے گا جھولا تو نظر آئے گا ہنس گئے نہ ملے گا جھولا تو نظر آئے گا ہنس گئے نہ ملے گا کیا بات مصیبت ہے ذرا دیکھ ہے دکھیاں گل جھول میں بے شیر تھا اور پانی نہیں تھا مل جائے گا جب پانی مل جائے گا جب پانی ہنس گئے نہ ملے گا ہنس گئے نہ ملے گا جھولا تو نظر آئے گا ہنس گئے نہ ملے گا جھولا تو نظر آئے گا ہنس گئے نہ ملے گا محمد والے محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد ایسا ہوا برباد بھرا گھر زہرا کا نہ سکا پھر شاد بھرا گھر زہرا کا ایسا ہوا برباد بھرا گھر زہرا کا چہل پہل جب گھر آنگن میں ہوتی ہے تنہائی سائے سے لپٹ کر روتی ہے آ جاتا ہے بھرا گھر زہرا کا ایسا ہوا برباد بھرا گھر زہرا کا نہ سکا پھر شاد بھرا گھر زہرا کا ایسا ہوا برباد بھرا گھر زہرا کا خون میں ڈوبا مشکیزا ہے پرچم ہے جنگل ہے پیاسے بچے ہیں ماتم ہے ان کی ہے رات بھرا گھر زہرا کا ایسا ہوا برباد بھرا گھر زہرا کا نہ سکا پھر شاد بھرا گھر زہرا کا ایسا ہوا برباد بھرا گھر زہرا کا قتل ہوئے سب کوئی نہیں ہم دردوں میں سے اٹھو ایک تم ہی بچے ہو مردوں میں جڑ گیا سجاد بھرا گھر زہرا کا ایسا ہوا برباد بھرا گھر زہرا کا نہ سکا پھر شاد بھرا